السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. ناظرین اکرام، ہم آپ کی خدمت میں آپ کی پسندیدہ سیریز جس کا عنوان ہے سماج کا سدھار کیسے، اس کو لے کر حاضر ہوئے ہیں. آج کی اس نشست کا موضوع ہے زبان کی حفاظت. اللہ تبارک و تعالی کا ارشاد ہے، ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد. انسان زبان سے جو بھی لفظ نکالتا ہے، ساری باتیں نوٹ کر دی جاتی ہیں، ساری باتیں لکھ لی جاتی ہیں. ناظرین اکرام، اس بات کو ذہن نشین کر لیجئے، زبان ہی سے معاشرے کا سدھار ہوتا ہے. زبان اگر صحیح چلتی ہے تو زبان کے صحیح چلنے پر اس کی دنیا و آخرت کی کامیابی و کامرانی کا دار و مدار. زبان اگر صحیح نہیں چلے، زبان اگر راستہ چھوڑ دے، زبان سے ایک مسلمان لگام کو ہٹا دے، تو پھر وہ انسان بے لگام ہو کر اپنی مرضی میں جو آتا ہے بولنے لگتا ہے، جس کی وجہ سے اس کی دنیا بھی خراب ہو جاتی ہے اور آخرت بھی ضائع ہو جاتی. احادیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہم مطالعہ کریں، قرآن مجید کا جب ہم مطالعہ کریں، اللہ نے اور اس کے رسول نے اہل اسلام کو زبان کے معاملے میں بہت ساری نصیحتیں کی ہیں. ایک مسلمان ان نصیحتوں کو اگر عملی جامہ پہناتا ہے، اللہ اور اس کے رسول کے ان باتوں کو جو زبان سے متعلق سمجھائی گئی ہیں اسے عملی جامہ پہناتا ہے، انشاء اللہ العزیز سماج کا سدھار یقینی ہے. سماج کے بگڑنے میں زبان کا بہت بڑا ہاتھ ہے. لہذا ہم آپ کو لے کر قرآن مجید کی جانب اور احادیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جانب بڑھتے ہیں، اور ہم آپ کو قرآن و سنت کے ذریعے سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں. ناظرین کرام، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا تھا، من نجا، پیارے نبی ہمیں سمجھائیے، پیارے نبی ہمیں بتلائیے، نجات ہماری کس میں، کس چیز پر ہم عمل کریں، ہم کیا کریں جس کے بعد ہماری نجات یقینی ہو، ہماری نجات پکی ہو. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بڑی پیاری بات اس موقع پر بیان فرمائی تھی. آپ نے کہا تھا، املک علیک لسانک، اپنی زبان کو قابو میں رکھو، اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھو. ناظرین کرام، سوال ہو رہا ہے نجات کا، جواب پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دے رہے ہیں، نجات اگر چاہتے ہو زبان کو قابو میں رکھو، زبان کو کنٹرول میں رکھو، نجات یقیناً تمہیں مل کر کے رہے گی. ناظرین کرام، پیارے نبی کے جو بھی تعلیمات ہیں، ایک مسلمان اگر اسے عملی جامہ پہناتا ہے، سماج کا سدھار یقینی ہے. مجھ پر آپ پر لازم ہے کہ ہم زبان کو قابو میں رکھیں. نجات اگر ہم چاہتے ہیں، زبان کو ٹھیک ہم اسی طرح سے استعمال کریں جس طرح استعمال کرنے کی پیارے نبی نے ہمیں تعلیم دی تھی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا تھا، وَلْيَسَعْكَ بَيْتَكَ وَابْكِ عَلَى خَطِيئَتِكَ، زبان کو قابو میں رکھو، زبان کو کنٹرول میں رکھو، اور پھر کام سے فارغ ہونے کے بعد اپنے گھر کو لازم پکڑو، اور پھر وَابْكِ عَلَى خَطِيئَتِكَ، اپنے گناہوں پر رونے والے بنو. افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، گناہوں پر رونے کی تو بات دور رہی، ہم اپنے آپ کو گناہگار تسلیم کرنے تیار نہیں. گناہوں کو پیش کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی مانگنے کی تو بات دور رہی، ہم اپنے آپ کو سیاہ کار ماننے کو تیار نہیں. ایک انسان جب اپنے آپ کو گناہگار تسلیم نہیں کرتا، ایک مسلمان جب اپنے آپ کو خطا کار تسلیم نہیں کرتا، تو پھر اس کی اصلاح ممکن نہیں ہے، اور پھر ایسے انسان سے سماج کا سدھار بھی ممکن نہیں. ناظرین کرام، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، ما یضمن ما بین لحیہ وما بین رجلیہ اضمن له الجنہ، جو بھی مسلمان مجھے زبان کی ضمانت دے،
جو بھی مسلمان مجھے اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی ضمانت دیں میں اسے جنت کی ضمانت دوں گا۔ تو زبان کو کنٹرول میں رکھنا، زبان کو حساب سے چلانا، شرمگاہ کی حفاظت کرنا یہ جنت کی ضمانت کا باعث ہے، جنت میں داخلے کا باعث ہے۔ اس موقع میں، اس مرحلے میں کون ایسا مسلمان ہے، کون ہماری ایسی ماں ہے، کون ہماری ایسی بہن ہے، کون ہماری ایسی بیٹی ہے جو اپنے زبان کو قابو میں رکھتے ہوئے اس انداز سے چلاتی ہے جس کا فائدہ اس کو ہو، جس کا فائدہ سماج کو ہو، جس کا فائدہ اس کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والوں کو۔ ناظرین کرام، آج سب سے زیادہ معاشرے کو جو نقصان پہنچ رہا ہے، سماج میں سب سے زیادہ جو تباہی واقع ہو رہی ہے، اس میں سب سے بڑا ہاتھ زبان کا ہے۔ اسی لیے نبی نے کہا تم زبان کو قابو میں رکھو، جنت کی ضمانت میں تمہیں دیتا ہوں۔ جس چیز پر عمل کرنے کے بعد ہمیں جنت ملتی ہو، جس چیز پر عمل کرنے کے بعد اللہ اور اس کے رسول کی خوشی حاصل ہوتی ہو، یقیناً ہم کہہ سکتے ہیں اس چیز پر عمل کرنے سے سماج میں سدھار بھی یقیناً واقع ہوگا۔ ایک موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، زبان کو قابو میں رکھو، آپ اپنی زبان کو پکڑ کر کے کہا، زبان کو قابو میں رکھو، زبان کو اچھے انداز میں چلاؤ، زبان کو بے لگام نہ رکھو۔ جو کوئی مسلمان زبان کو قابو میں رکھتے ہوئے، زبان پر لگام دیتے ہوئے چلاتا ہے، یقیناً اس کی زندگی میں سدھار آتا ہے۔ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، اے اللہ کے رسول، ہمارے زبان سے اگر کوئی غلطی صادر ہو، ہمارے زبان سے اگر کوئی غلط لفظ نکل جائے، کیا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا بھی مواخذہ کرے گا؟ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے متعلق ہمیں پوچھے گا؟ کیا یہ گناہ ہوگا؟ کیا اس کی وجہ سے ہمیں دنیا و آخرت میں نقصان اور خسارہ اٹھانا پڑے گا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، ناظرین اکرام، غور کرنے کا مقام ہے، پیارے نبی نے کہا تھا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جہنم میں بے شمار لوگ داخل ہوں گے، اور سب سے زیادہ وجہ اس کی یہی ہوگی کہ ان لوگوں نے اپنے زبان کو قابو میں نہیں رکھا تھا۔ آج کون سا ایسا مقام ہے، آج کون سی ایسی جگہ ہے، کس کی وہ زندگی ہے جہاں زبان حفاظت میں ہو، جہاں زبان صحیح ڈھنگ اور اصول کو مد نظر رکھتے ہوئے چل رہی ہو۔ ہر موقع پر ہماری زبان بے لگام ہے، ہر موقع پر ہم انکنٹرول ہو کر زبان پر جو آتا ہے بول دیتے ہیں، لیکن ہمیں اس بات کا احساس نہیں ہوتا، یہ چیزیں نوٹ ہو رہی۔ اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا، ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد، بندہ جو بھی زبان سے نکالتا ہے، چاہے وہ اچھی بات ہو، چاہے وہ بری بات ہو، چاہے وہ نیکی کی جانب بلانے والی بات ہو، چاہے وہ برائی کی جانب آمادہ کرنے والی بات ہو، اس کی ساری باتیں نوٹ ہوتی ہیں۔ کوئی ایسا لفظ نہیں ہے جو نوٹ ہونے سے رہ گیا ہو۔ قرآن مجید نے اس کا نقشہ بھی کھینچا، حشر کا میدان ہوگا، ہمارے سامنے جب ہمارا نام اعمال رکھا جائے گا، اس وقت انسان بول پڑے گا، لا يغادر صغيرة ولا كبيرة الا احصاها، اے اللہ رب العزت، تیرا یہ کیسا دربار ہے، تیری یہ کیسی حکومت ہے، یہ تیرا کیسا حافظہ ہے، میرے زندگی کا ہر عمل میرے سامنے پیش ہوا ہے، نہ چھوٹی نیکی نہ چھوٹا گناہ پیش ہونے سے رہ گیا ہے، نہ میرا بڑا گناہ نہ میری بڑی نیکی پیش ہونے سے رہ گئی ہے، میرے زندگی کے سارے اعمال آئینے کی طرح میرے سامنے پیش حاضر ہیں۔ اس وقت انسان اللہ تبارک و تعالیٰ سے عرض کرے گا، ربنا بصرنا وسمعنا فرجعنا نعمل صالحا انا موقنون۔ ناظرین کرام، غور کیجئے ان آیات مبارکہ پر، انسان وہاں پر کفے افسوس ملے گا، انسان وہاں پر اپنے زندگی کے کیے ہوئے اعمال پر پچھتائے گا، اللہ سے عرض کرے گا، اے اللہ، دنیا میں تو ہمیں بھیج تاکہ ہم زبان پر کنٹرول رکھنے والے بنے اور اچھا عمل کر کے ہم تیرے سامنے دوبارہ حاضر ہوں، لیکن اللہ تبارک و تعالی اس کا موقع نہیں دے گا۔ بہتر یہی ہے موت کے آنے سے قبل، حشر کے میدان میں ہماری پیشگی ہونے سے قبل، حشر کے میدان میں ہمارے نام اعمال کو ہمارے سامنے پیش ہونے سے قبل ہم اپنی زبان کو قابو میں رکھیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا، وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ،
ہم نے جن فرشتوں کو تمہارے اوپر متعین کیا ہے تمہاری ہر بات کو نوٹ کرتے ہیں، تمہارا ہر عمل نوٹ ہوتا ہے۔ آج کے اس دور جدید میں کیمرا وجود میں آ چکا ہے، ہم جہاں کہیں ہوتے ہیں ہماری ہر حرکت نوٹ ہوتی ہے۔ ایک انسان اس کیمرے میں محفوظ ہونے کو لے کر ڈرتا ہے، سہم جاتا ہے، سوچ سوچ کر کے اقدام کرتا ہے، میں کچھ بولوں گا، میں کچھ کروں گا، میری ساری حرکتیں نوٹ ہوں گی، میرے سارے کام ان کے سامنے پیش ہوں گے، لہذا سوچ سمجھ کر کے کرتا ہے، سوچ سمجھ کر کے بولتا ہے۔ چاہے وہ کیمرہ آفس میں لگا ہو، چاہے وہ کیمرہ بس اسٹاپ پر لگا ہو، چاہے وہ کیمرہ اسٹیشن میں لگا ہوا ہو، جہاں کہیں لگا ہو، ہم یہ سوچ سمجھ کر کے بولتے ہیں، سوچ سمجھ کر کے کوئی کام کرتے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو یہ چیز خلاف عمل ہو، یا یہ چیز حکومت کے خلاف ہو، یا یہ چیز عادت کے خلاف ہو، یا یہ چیز اسلام کے خلاف ہو۔ میرے بھائیوں، کاش یہ خیال، کاش یہ فکر، کاش یہ سوچ اللہ تبارک و تعالیٰ کو لے کر کے ہوتی۔ ناظرین کرام، انسان کا کوئی عمل اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے صفات میں ایک صفت یہ بھی ہے کہ وہ عالم الغیب ہے، واللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے کوئی چیز ڈھکی چھپی نہیں۔ کوئی عمل ہو سکتا ہے تمہارے ماں باپ سے ڈھکا چھپا ہو، تمہاری کوئی حرکت، تمہارا فعل، تمہارے زبان سے نکلنے والا کوئی لفظ تمہارے ماں باپ سے، رشتہ داروں سے ڈھکا چھپا ہو، یا اس کا علم انہیں نہ ہو، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ سے کوئی چیز ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ نہ تمہارا عمل ڈھکا چھپا ہے، نہ تمہارے زبان سے نکلنے والے کلمات ڈھکے چھپے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان تمام چیزوں کو جانتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرماتا ہے، ان اللہ بما تعملون بصیر، میں تمہارے کام کو دیکھتا بھی ہوں، میں تمہارے کام کو جانتا بھی ہوں۔ لہذا ہمیں قرآن مجید کے بتلائے ہوئے اسلوب کو سامنے رکھتے ہوئے، وہ طریقے، وہ اعمال، وہ تعلیمات جس کو قرآن و سنت نے ہمارے سامنے پیش کیے ہیں، ہم اپنے سامنے رکھیں اور اسی کے مطابق زندگی گزارنے والے بنیں، اسی کے حساب سے اپنی زبان کو چلانے والے بنیں گے، انشاءاللہ العزیز سماج کا سدھار ایسے لوگوں سے یقینی ہے۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالی ایک اور جگہ پر بیان فرماتا ہے، وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا انتقنا الله الذي انتق كل شيء، یہ ہمارے جسم کے اعضاء ہمارے خلاف گواہی دیں گے، تو یہ انسان اپنے اعضاء کو بول پڑے گا، تم نے ہمارے ہی خلاف گواہی دی، ہم نے جھوٹ اسی لیے اللہ کی خدمت میں پیش کیا تاکہ ہم تمہیں عذاب جہنم سے بچائیں۔ جانتے ہو، ایسی صورت میں ہمارے اعضاء اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور ہمارے متعلق کیا کہیں گے؟ قالوا انتقنا الله الذي انتق كل شيء، جس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے زبان کو قوت گویائی بخشی تھی، اللہ نے آج ہمیں قوت گویائی بخشی ہے، لہذا ہماری مدد سے تم نے جو بھی کیا ہوگا وہ ساری چیزیں ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے پیش کریں گے۔ اگر ہم نے گناہ اپنے ہاتھ سے کیا ہوگا، ہم نے گناہ اپنے پیر سے کیا ہوگا، ہمارے گناہوں کا تعلق اگر آنکھوں سے ہوگا، ہمارے گناہوں کا تعلق کانوں سے ہوگا، تو یہ جسم کے سارے اعضاء بول پڑیں گے۔ عقل مند آدمی وہی ہے، سمجھدار مسلمان وہی ہے، دو ان تمام چیزوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے یہ سوچ کر کے بولے، یہ سوچ کر کے سامنے والے کے سامنے زبان چلائے کہ میں ایک انسان کے سامنے تو زبان کھول رہا ہوں، لیکن میری یہ زبان کا کھلنا اللہ کے سامنے بھی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک بندے وہ ہوتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقرب بندے وہ ہوتے ہیں، اللہ رب العزت کے محترم بندے وہ ہوتے ہیں جو اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے مجھے پیش ہونا ہوگا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ میرے زبان سے نکلنے والے سارے باتوں کو میرے سامنے رکھے گا، اور اس سے متعلق ہم سے پوچھ گچھ ہوگی۔ ان تمام چیزوں کو بنیاد بنا کر، ان تمام چیزوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے وہ بہت سوچ سمجھ کر کے بولتا ہے۔ یہ صفت ہے مومن کی، یہ صفت ہے اس مسلمان کی جس سے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محبت کرتے ہوں۔ آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اٹھا کر کے دیکھیں، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی زندگی کو اٹھا کر کے دیکھیں، انہوں نے کبھی اپنے زندگی میں زبان کو انکنٹرول نہیں کیا،
زبان کو کنٹرول میں رکھتے ہوئے انہوں نے تکلم کیا، کلام کیا، بات کیا۔ ناظرین کرام، ہم نے کلمہ پڑھا ہے، ہم نے اس بات کی گواہی دی ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان رکھتے ہیں۔ گویا اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان رکھنا اس بات کی دلیل ہے کہ ہم وہی بولیں گے، ہم وہی کریں گے جس کا حکم اللہ رب العزت نے ہمیں دیا ہے۔ ہم نے کلمہ پڑھ کر کے اپنے آپ کو مسلمان بنایا ہے، جس کا معنی، جس کا مطلب ہی یہ ہے کہ ہماری زندگی کی باغ و ڈور ہم نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں میں دے دی ہے۔ ہم وہیں بیٹھیں گے جہاں بیٹھنے کا اللہ نے حکم دیا، جہاں بیٹھنے کا نبی نے حکم دیا۔ ہم وہی کریں گے جس کام کو کرنے کا اللہ نے اس کے نبی نے حکم دیا۔ ہم وہی بولیں گے جو بولنے کا اللہ نے اور اس کے رسول نے ہمیں حکم دیا۔ کلمے کا یہی معنی ہے، کلمے کا یہی مطلوب ہے، اور مسلمان ہونے کا یہی معنی ہے کہ ہم اپنی منمانی نہیں چلائیں گے، ہم اپنے من کے حساب سے زندگی نہیں گزاریں گے۔ اگر ایک مسلمان اپنے من کے مطابق زندگی گزارتا ہے، اپنے سوچ اور فکر کو مالک بنا کر کے، یا اس کی پیروی کرتے ہوئے اپنے زبان کو، اپنے نگاہوں کو استعمال کرتا ہے، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں اس کے اعمال کا اسے کوئی بدلہ نہیں ملے گا۔ ناظرین کرام، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، ترمذی کی حدیث ہے، پیارے نبی نے کہا تھا کہ ہر صبح جسم کے سارے اعضاء زبان سے بولتے ہیں، زبان سے ریکویسٹ کرتے ہیں، زبان سے گزارش کرتے ہیں، تو سنبھل کر کے چلنا، تو حساب سے چلنا۔ اگر تو سنبھل کر کے نہیں چلتی، اگر تو حساب سے نہیں چلتی ہے، سزا تجھے نہیں ملے گی بلکہ سزا ہمیں ملے گی۔ آپ نے دیکھا ہوگا، اگر کسی کو زبان سے تکلیف ہوتی ہے تو سامنے والا جب اس کا انتقام لیتا ہے تو اس کی زبان کو سزا نہیں دیتا، اس کے ہاتھ میں جو آتا ہے وہ پٹتا ہے، ہاتھ آتا ہے، ہاتھ کی پٹائی ہوتی ہے، اس کے ہاتھ میں اگر آپ کا پیر آتا ہے تو پیر کی پٹائی ہوتی ہے، اس کے ہاتھ میں اگر آپ کا سر آتا ہے تو سر پر پتھر برستے ہیں یا سر سے خون بہایا جاتا ہے۔ یہ سارا کا سارا کام، یہ ساری کی ساری اذائیں اور تکلیفیں زبان کی جانب سے ہیں جو جسم کے دیگر اعضاء کو بھگتنا پڑ رہا ہے۔ اسی لیے ہر صبح جسم کے سارے اعضاء زبان سے کہتے ہیں، اگر تو سدھر جائے گی، اگر تو کنٹرول میں رہے گی، اگر تو حساب سے رہے گی، اگر تو دائرے میں رہے گی تو ہماری سلامتی ہے، اگر تو بے قابو ہو جاتی ہے، بے لگام ہوتی ہے، پٹائی ہماری ہوتی ہے۔ لہذا اسلام بھی مسلمانوں کو اس بات کی تعلیم دیتا ہے کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ تعلیمات، اللہ رب العزت کی وہ تعلیمات جو زبان سے متعلق قرآن و سنت کی روشنی میں تمہارے سامنے پیش ہوئے ہوں، انہیں سن کر کے نظر انداز نہ کرو، انہیں سن کر کے آسانی سے نہ لے لو۔ جو بھی باتیں آپ کے سامنے پیش ہوتی ہیں، چاہے وہ کتاب کے ذریعے ہو، چاہے وہ کسی عالم کے زبانی ہو، چاہے وہ تقریر و تحریر سے ہو، اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ایک مسلمان کے اندر یہ چیزیں پیدا ہو جائیں اور اس کے ذریعے اس کے اندر سدھار واقع ہو جائیں۔ یاد رکھیے ناظرین کرام، اگر ہم قرآن و سنت کے بتلائے ہوئے اصولوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے زندگی گزاریں گے، زبان کو قابو میں رکھتے ہوئے زندگی اگر گزاریں گے، انشاء اللہ العزیز سماج کے اندر سدھار واقع ہوگا۔ سماج کا سدھار ہم ہی سے ہے، سماج کا سدھار اہل اسلام ہی سے ہے، سماج کا سدھار اہل ایمان ہی سے ہے۔ لہذا اگر آپ بے قابو ہو جاؤ گے، اگر آپ اپنی زبان کو کنٹرول میں نہیں رکھو گے، معاشرہ بھی کنٹرول سے باہر نکل جائے گا، گھر کے افراد بھی آپ کے گرفت سے نکل جائیں گے۔ آج ہماری اولاد ہماری نافرمان کیوں ہو رہی ہے؟ آج ہماری بیوی ہماری نافرمان کیوں ہو رہی ہے؟ آج ہمارے دوست و احباب ہم سے دوری کیوں اختیار کر رہے ہیں؟ اس کے کئی وجوہات ہو سکتے ہیں، لیکن اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ ہم نے زبان سے انہیں تکلیف دی۔ کتنے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے، وہ بیوی جو ہماری خدمت گزار ہوتی ہے، جو ہمارے بچوں کو جنم دیتی ہے، جو ہمارے بچوں کو دودھ پلاتی ہے، جو ہمارے بچوں کی تعلیم و تربیت کا بیڑا اٹھاتی ہے، ہم جب اس سے گفتگو کرتے ہیں ہمارا معاملہ بڑا عجیب و غریب ہوتا ہے۔ باہر ہم لوگوں سے بات کرتے ہیں، دوست و احباب سے بات کرتے ہیں، ہمارا انداز بڑا مشفقانہ ہوتا ہے،
بڑا ہی محترم ہوتا ہے، بڑا ہی عاجزانہ ہوتا ہے، لوگ ہماری گفتگو سے متاثر ہوتے ہیں، لوگ ہماری گفتگو کو دیکھ کر ہم سے محبت کرتے ہیں، لوگ ہماری گفتگو سے متاثر ہو کر ہمارے قریب آنا چاہتے ہیں، ہمیں دوست بنانا چاہتے ہیں، لیکن ہماری زبان سے ہمارے گھر والوں کو جو تکلیف پہنچ رہی ہے، اس کا نقصان یہ ہو رہا ہے، اس کا خسارہ یہ ہو رہا ہے، ہماری بیوی ہم سے نفرت کر رہی ہے، ہم اپنے بیٹے کے ساتھ، ہم اپنی بیٹی کے ساتھ کس انداز میں پیش آتے ہیں، زبان جب چلتی ہے یا زبان سے جب ہم انہیں بلاتے ہیں، ان کے نام کے ساتھ کوئی نہ کوئی گالی ضرور ہوتی ہے، ان کے نام کے ساتھ کوئی نہ کوئی برا لفظ ضرور ہوتا ہے۔ یاد رکھیے بھائیو، آج ہماری اولاد چھوٹی ہے، ان باتوں کا انہیں احساس نہیں ہے، یہی اولاد جب بڑھتی ہے، ان کی عمر میں جب اضافہ ہوتا ہے، یہ 10-12 سال کی عمر کے جب ہو جاتے ہیں، انہیں ہمارے ہر غلطی کا احساس ہوتا ہے، ہمارے زبان سے نکلنے والی کلمات سے انہیں چوٹ پہنچتی ہے۔ وہ اولاد جو ہماری اطاعت گزار تھی، ہماری فرما بردار تھی، وہ ہمارے خلاف اعلان جنگ کرے گی، جو اولاد ہم سے محبت کرتی تھی وہ اولاد ہم سے چڑے گی، ہم سے دوری اختیار کرے گی، جبکہ آپ نے اسے مارا نہیں، جبکہ آپ نے اس کا ہاتھ اور پیر نہیں توڑا، جبکہ آپ نے اس کا سر نہیں پھوڑا۔ کیا وجہ ہے کہ آپ کی اولاد آپ سے نفرت کرتی ہے؟ کیا وجہ ہے کہ آپ کی بیوی جو آپ سے آپ کی شادی کے بعد حد درجہ محبت کرتی تھی، آج آپ سے حد درجہ نفرت کرتی ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے ناظرین کرام، اس کی وجہ یہی ہے کہ زبان کو ہم نے بے قابو کر دیا، زبان کو ہم نے ان کنٹرول کیا۔ وجہ یہی ہے کہ جو دشمنی کا دائرہ تھا، جو تعصب کا دائرہ تھا، یہ پھیلنے لگا، وسیع ہونے لگا۔ اگر ہم اب بھی ہوش میں نہیں آئیں گے، اگر اب بھی ہم نہیں سمجھیں گے، یہ زبان دنیاوی زندگی بھی برباد کر دے گی اور یہ زبان ہماری اخروی زندگی بھی برباد کر دے گی۔ لہذا ان تمام چیزوں کو بنیاد بناتے ہوئے، ان تمام چیزوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے، اپنے زبان کو سدھاریں، سوچ سمجھ کر کے بولیں۔ عقل مند وہ ہے جو بولنے سے پہلے سوچتا ہے، بولنے سے پہلے سوچتا ہے، بے وقوف ہے بولنے کے بعد سوچتا ہے، اس کے بعد پھر جاتا ہے معافی مانگنے لگتا ہے، کہتا ہے یار مجھے تجھ سے یہ بات نہیں کہنی تھی، بات میں نے کہہ دی ہے، میں تجھ سے معافی طلب کرتا ہوں، لہذا تو مجھے معاف فرما۔ کتنا اچھا ہوتا اس بات کے پیش کرنے سے قبل، معافی کے مانگنے سے قبل، جو بات آپ اس کی خدمت میں پیش کر رہے تھے، سوچ سمجھ کر کے پیش کرتے، آج یہ معافی مانگنا نہ ہوتا، آج درگت نہ ہوتی۔ ٹھیک ہے اگر وہ معاف کر دے بات ہو جائے گی، اگر وہ معاف کر دے بات ختم ہو جائے گی، اگر وہ معاف نہ کرے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہاں آپ کی حاضری کے بعد آپ سے نیکیاں چھینی جائیں گی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس یہی لوگ آئیں گے اور کہیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی زبانوں سے ہمیں تکلیف پہنچی تھی، انہوں نے ہمیں گالی دیا تھا، انہوں نے ہمیں برا بلا کہا تھا، انہوں نے ہمیں برے القاب سے نوازا تھا، انہوں نے ہمارے حق میں اچھے کلمات نہیں کہے، لہذا ہم بدلہ چاہتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں اس وقت بدلہ دینے کے لیے ہمارے پاس کوئی چیز نہیں رہے گی، الا یہ کہ ہمارے حق میں جو نیکیاں اللہ نے لکھی تھی وہ نیکیاں ان کے درمیان تقسیم کی جائیں گی۔ اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں، اے اللہ تبارک و تعالیٰ، زبان ایک نعمت ہے، اس کا صحیح استعمال کرنے کی تم توفیق سے فرما، اس کا فائدہ ہمیں دنیا میں بھی ہو، اس کا فائدہ ہمیں آخرت میں بھی ہو۔ ناظرین کرام، ابھی ہماری گفتگو ختم نہیں ہوئی ہے، مگر نشست کے ختم ہونے کا وقت ہو چکا ہے، اگلی نشست میں ہم اسی موضوع کو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔